صلى عليه وسلم تمام هذا بالکل یہ درود پاک پڑھنا ہے الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ نور والا آیا ہے نور لے کر آئیں گے تو وہ ہمارے نبی کے امتی بن کر کے آئیں گے. رسول کا منصب رسول اللہ کا نام لگاتے جائیں گے رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب مرحبا یا مصطفی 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 نعرہ تکبیر حضور کی آمد کس کا صبح صبح بلاد شادی رچی ہوئی ہے بجتے ہیں شادیوں میں شادی رچی ہوئی ہے بجتے ہیں شادیوں میں دولا بنا وہ دولا دولا بنا وہ دولا دولا بنا وہ دولا صبح صبح بلاد پیارے ربیع الاول جھلک کے صدقے چمکا دیا نصیبہ چمکا دیا نصیبہ چمکا دیا نصیبہ صبح ہے صبح ولادا بیٹھے تسا باغ کعبہ پر مکان آمنا نسل پر چم ہو گیا اہل نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم
الله رب محمد صلى عليه وسلم. نحن عباد محمد صلى عليه وسلم. الله رب محمد صلى عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. کائنات میں سب سے زیادہ اللہ کی حمد بیان کرنے والے ہمارے آقا ہے، اس لیے حضور کو احمد کہا گیا. احمد کا معنی ہے سب سے زیادہ رب کی حمد بیان کرنے والا. حضرت عیسیٰ کہتے ہیں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولِيَّتِ مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد، میں بشارت دینے کے لیے آیا ہوں. اس سے پتا چلا کہ حضور کی آمد، حضور کی بعثت، یہ سب سے بڑی رب کی نعمت ہے، اور یہ عظیم نعمت اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عطا فرمائی ہے. تم نماز پڑھو گے، محمد عربی کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے گی. اگر تم نے نماز نہ پڑھی، کل قیامت کے دن حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت اگر چاہتے ہو تو نماز سے وابستگی اختیار کر لو. اس لیے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جب بھی کوئی وقت آ پڑا، اللہ کے رسول نماز کی طرف متوجہ ہو گئے. بادل گرجے ہیں، اللہ کے رسول نماز کی طرف آ گئے. کفار نے حملہ کیا ہے، اللہ کے رسول نماز کی طرف آ گئے. کوئی مصیبت آ گئی، اللہ کے رسول نماز کی طرف آ گئے. لیکن ہم نمازوں سے کوسو دور ہو گئے ہیں، یہ اس امت کا المیہ ہے. ہم نے نمازوں کو پسے پشت ڈال دیا ہے. لیکن ہم سب یہ عہد کریں، وعدہ کریں، اور یہ عہد و پیمان آج کے اس جلوس سے لے کر کے جائیں کہ انشاءاللہ ہم جب تک جئیں گے نماز کو قضا نہیں کریں گے. اپنے گھروں کے اندر ماحول نماز کا قائم کریں گے، اپنے اولاد کو بھی نمازی بنائیں گے، اور اپنا اہل خانہ کو بھی نمازی بنائیں گے. اور انشاءاللہ اگر ہم نمازی بن گئے، سب سے پہلا قیامت میں سوال جو ہوگا وہ نماز کے بارے میں ہوگا. آئیں گے تو وہ ہمارے نبی کے امتی بن کر کے آئیں گے. السلام علیکم، میرا نام ہے فاروق سرداریہ، میں میمن جماعت کا پریسیڈنٹ بھی ہوں. ہمارے عائشہ مسجد، مدینہ مسجد اور ترابی مسجد سے یہ جلوس نکلا ہوا ہے. وہ عید میلاد النبی کا بڑا شاندار اور بہت ہی تعداد میں لوگ آئے ہوئے، اور یہ جلوس پورا دیوان میں گھومے گا، دیوان سے پھر واپس عائشہ مسجد میں جائے گا. اور سب جیو والے سارے کو بڑی مہربانی ہے کہ جو آئے ہیں اس کا ہمارے کو وہ دیا ہے، سو بڑی مہربانی ہے. اور لوگوں کو یہی کہنا چاہتا ہے کہ نرم تعاون رکھے اور جلوس کو آگے بڑھتے جائیں. السلام علیکم، میں اقبال لانگیا، شکاگو سنی مسلم سوسائٹی اور مسجد عائشہ اور مدینہ مسجد کی جانب سے عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو ہر سال سالانہ جلوس ہوتا ہے، وہ بڑی تعداد میں پرجوش کے ساتھ نکلا ہوا ہے. ہمارے علماؤں کی، مولانا محسن مکی صاحب، مولانا مقصود اشرفی صاحب کی نگہبانی میں ایک شاندار جلوس آج نکل رہا ہے شکاگو کے اندر. ماشاءاللہ سے آپ دیکھ رہے ہیں شکاگو میں ایک عظیم جلوس میلاد النبی کے حوالے سے نکلا ہے، جس میں کثیر تعداد میں لوگ آئے. ماشاءاللہ دیکھ رہے سارے سنی لوگ اور علماء کرام کی یہ بارات آئی ہے صرف اور صرف حضور کی خاتمہ نبوت کے اعلان کرنے کے لیے، کہ ہم نبی کو ایک مانتے ہیں، آخری مانتے ہیں، ان کے علاوہ کوئی آخری نبی نہیں ہے. تاجدار ختمہ نبوت زندہ باد، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد المالک ولی الکرم والہ وصحبہ وبارک وسلم. ہم اپنے وجود پر غور کریں، کان یہ اللہ تبارک و تعالی کی سب سے بڑی نعمت ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو کان عطا فرما کر یہ نہیں فرمایا کہ میں نے انسان کو کان دے کر کے احسان فرمایا. آنکھ اللہ تبارک و تعالی کی سب سے بڑی نعمت ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو آنکھ عطا فرما کر کے یہ نہیں فرمایا کہ میں نے اے انسان تجھے آنکھ عطا فرمائی اور تجھ پر احسان کیا. ناک
ویسے ہی دیکھیں، زبان، ہاتھ، پاؤں، ساری نعمتیں دے کر کے رب نے یہ نہیں فرمایا کہ انسان میں نے تجھ پر جو ہے احسان کیا، زمین یہ سب سے بڑی نعمت ہے، آسمان سب سے بڑی نعمت ہے، چاند و سورج، ستارے سب بڑی نعمتیں ہیں، لیکن ساری نعمتیں دینے کے بعد رب نے کہیں یہ نہیں فرمایا کہ انسان میں نے تجھے یہ نعمتیں دے کر کے احسان کیا، لیکن جب اپنے شان والے رسول کو مبعوث کرنا ہوا، جب اپنے شان والے رسول کو بھیجنا ہوا تو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، بے شک اللہ تبارک و تعالی نے مومنین پر احسان فرمایا جبکہ ان میں شان والا رسول مبعوث فرمایا، وہ نور ازل، وہ نور ابد، وہ نور ختم الرسول، وہ نور محبوب کبریا تھا، وہ نور مصطفیٰ جو انبیاء کی ارواح کے سامنے چمکایا گیا، وہ نور مصطفیٰ جو انبیاء کی ارواح پر چمکایا گیا، وہ نور مصطفیٰ جو انبیاء کی ارواح کے سامنے رکھ کر کے انبیاء سے اس نور مصطفیٰ کا کلمہ پڑھوایا گیا، وہ نور نبوت جن کے ایمان لانے پر انبیاء پر خود خدا گواہ بنا، وہ نور مصطفیٰ جن کی وجہ سے ہمیں کعبہ کی شناسائی ہوئی، وہ نور مصطفیٰ جن کی بارگاہ سے ہمیں رب ملا، ہمیں سب کچھ ملا، وہ نور مصطفیٰ جن کے صدقے میں نارے نمرود گلزار بنی، وہ نور مصطفیٰ جن کے صدقے میں حضرت اسماعیل علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کی گردن پر چھڑی نہیں چلی، وہ نور مسکراتا ہوا حضرت سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گود میں آ گیا۔ میرے امام فرماتے ہیں، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام، وہ نور مصطفیٰ جس کے تعلق سے رب تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، لولا کلمہ خلقت الافلاک، اے محبوب اگر تجھے نہ پیدا کرنا ہوتا تو میں آسمانوں کو نہ پیدا کرتا، لولا کلمہ خلقت الدنیا، اے محبوب اگر تجھے نہ پیدا کرنا ہوتا تو میں دنیا کو نہ پیدا کرتا، اے رسالت، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، آپا کی آمد۔ السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ۔ نے زمین سے فرمایا پکڑ لے، پھر زمین نے اسی گھوڑے کو پکڑ لیا تو وہ سمجھ گئے کہ یہ کوئی جادو ٹونا نہیں ہے بلکہ واقعی آپ نبی برحق ہیں اور یہ آپ کا معجزہ ہے۔ تو انہوں نے فوراً، وہ بھی تھے اور 70 ان کے ساتھ اصحاب تھے، سب نے کلیمہ پڑھا اور نبی کریم کے ہاتھ پر بیعت اسلام کی۔ اس کے بعد حضرت برائدہ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ نے گزارش کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری خواہش یہ ہے کہ مدینہ منورہ میں آپ کا داخلہ جھنڈے کے ساتھ ہو۔ رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت و رحمت فرمائی تو آپ نے اپنا امامہ اقدس کھولا، اسے ایک نیزے پہ باندھا اور اس طرح بلند کیا، وہ جھنڈا بن گیا۔ آگے آگے آپ چل رہے تھے، پیچھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اور پیچھے صحابہ کرام، اور مدینہ کی گلیوں میں عورتیں، بچے مرحبا یا رسول اللہ، مرحبا یا رسول اللہ کے نعرے لگا رہے تھے، اور بنو نجار کی بچیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ترانے گا رہی تھیں۔ آپ ذرا تصور فرمائے، ایک وہ جلوس تھا اور ایک یہ جلوس ہے۔ مسلمان انشاءاللہ قیامت تک اس جلوس کی یاد تازہ کرتے رہیں گے۔ جو بھی آپ سے کبھی پوچھے کہ اس جلوس کی حقیقت کیا ہے، تو ہم اصل میں وہ سنت ادا کرتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے مدینہ تشریف لاتے ہوئے صحابہ کرام علی رضوان کے ساتھ جلوس کی شکل میں مدینہ منورہ میں داخلہ فرمایا تھا۔ تو یہ اللہ کا بہت ہی بڑا کرم ہے کہ یہ سعادتیں اہل سنت کے حصے میں آئی ہیں، اور ہم ہی جیسے لوگوں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے، کیونکہ ہم پر یہ حدیث صادق آتی ہے، سرکار نے ارشاد فرمایا، آخری زمانے میں ایسے ایسے لوگ ہوں گے کہ جو میری ایک جھلک دیکھنے کے لیے اپنی جان، مال، بابا سب کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ہم ایسے ہیں کہ نہیں؟ اس کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا فضل ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بھی بنایا، اپنے حبیب کی امت میں پیدا فرمایا، عقیدہ ختم نبوت پر قائم فرمایا، اور اپنے حبیب سے انتہائی محبت کرنے والا بنایا۔
اس نعمت کی قدر کریں، ہمیشہ اہل سنت کے ساتھ رہیں، ہمیشہ ان معمولات کے ساتھ وابستہ رہیں۔ یہ معمولات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے سے مدینہ آمد اور پھر اسلام کو پوری دنیا میں عام کرنا اور قیامت تک اس کو زندہ رکھنے کی یادیں تازہ کرتی ہیں۔ جب تک ان جلوسوں میں اس طرح کی محافل میں شرکت کرتے رہیں گے انشاءاللہ ہمارا ایمان بھی محفوظ رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ نعرہ لگائے، نعرہ تکبیر، ناظرین میں ہوں انصار رضوی، مدہ سفیر پاکستان جیو ڈی بی۔ اس وقت میں شکاگو دیوان ایونیو میں موجود ہوں اور دنیا کے دیگر ممالک کی طرح شکاگو میں بھی 12 ربیع الاول کا جلوس انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ نکالا گیا، جس میں عاشقان رسول نے بہت بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس وقت میرے ساتھ مولانا مفتی اکمل صاحب موجود ہیں، آئیے ان سے آج کے 12 ربیع الاول شکاگو کے جلوس سے متعلق خیالات پوچھتے ہیں۔ جی الحمد للہ، ماشاء اللہ، ایک تو میں آپ کی وساطت سے تمام عالم اسلام کو عید میلاد النبی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس جلوس کی کامیابی پر اہل علاقہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور بہت ہی لوگوں نے ماشاءاللہ جوش اور جذبے کے ساتھ جلوس نکالا، اور یہ یورپ کنٹریز میں اس طرح کے ملکوں میں مسلمانوں کا یہ جوش جذبہ دیکھ کر بہت زیادہ خوشی محسوس ہوتی ہے ماشاءاللہ، کہ یہاں پر جو تربیت ہمارے اکابرین نے اپنے بعد والوں کو منتقل کرتے رہے ہیں، یہاں کے بڑے اپنے بچوں میں منتقل کر رہے ہیں، اور یہ بہت ہی اچھی علامت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے۔ اور آج کی وساطت سے ایک پیغام میں سب امت کے لیے عرض کرتا ہوں کہ اتحاد اتفاق پیدا کریں، افتراق اور انتشار سے ہماری طاقتیں منتشر ہوتی ہیں اور دشمنان اسلام اس کا فائدہ حاصل کرتے ہیں۔ متحد ہوں، پیار محبت سے رہیں، سب ایک دوسرے کی عزت احترام کریں تو انشاءاللہ ہمارا وقار بھی بلند ہوگا۔ بہت مشکور ہوں انصار رضوی صاحب کا جو سفیر پاکستان پروگرام چلاتے ہیں اور پوری دنیا میں امن اور محبت کا پیغام پہنچاتے ہیں۔ میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ چند کلمات کہنے کا موقع فراہم کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو برکت سے نوازے۔ مرغبا مرغبا یا رسول اللہ، مرغبا مرغبا یا حبیب اللہ، مرغبا مرغبا بے قصوں سے گئے جنہیں پیار، وہی آئیں گے جدو عالم کے غم کار، وہی آئیں گے یا رسول اللہ، مرغبا مرغبا یا حبیب اللہ، مرغبا مرغبا لا ہمارا نبی بول سب سے سے بالا والا، ہمارا نبی سب سے بالا والا، ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا، ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا، ہمارا عالم کا دولارا نبی دونوں عالم کا دولا، ہمارا بول دونوں عالم کا دولا، ہمارا نبی پہلے کیا چھپ کے چھپ کے پڑھتی بہن، جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک۔ شکاگو مسلم سوسائٹی کی طرف سے آج یہاں جشن عید میلاد النبی کا جلوس نکالا گیا، جس میں عاشقان رسول کی بہت بڑی تعداد موجود تھی، اور یہ دیوان ایونیو پر یہ جلوس دونوں اطراف سے ہوتا ہوا واپس جو ہے یہاں ختم ہوا ہے، اور اس میں لوگوں نے بڑے فلک شبہ شگاف نعرے لگائے اور بہت ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی عقیدت کا اظہار کیا۔ بلغ العلا بکمالہ کشفت تجاب جمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ۔ آج ہم دیوان ایونیو شکاگو میں
عید میلاد النبی کا جلوس نکال رہے ہیں. یہ 12 ربیع الاول کا جلوس ہے. جس طرح پاکستان میں جلوس نکلتا ہے اسی طرح یہاں شکاگو میں بھی یہ جلوس نکل رہا ہے, اور اس میں بہت بڑے بڑے علماء کرام حاضر ہیں, اور اللہ کے نبی کو عقیدت و احترام کے ساتھ پیش کرنے کے لیے ہم اس جلوس کا اہتمام کر رہے ہیں, اور اس میں تمام اہل سنت جماعت اور تمام مکتبہ فکر کے لوگ موجود ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم شکاگو میں موجود ہیں, اور تمام تر موسم کی تجلیات کے باوجود الحمدللہ ایک جمع غفیر ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کے پیار اور آپ کی عقیدت کے اظہار کے لیے یہاں مجتمع ہوا ہے. اور یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ یہاں پر اکثر ینگ جنریشن ہے, اور یہ بہت ہی پیاری بات ہے کہ یہیں کے بون بچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور پیار میں پروان چڑھ رہے ہیں. تمام عالم اسلام سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد شریف مناتے رہیں, پیار محبت کا پیغام عام کرتے رہیں, اور اسی طریقے سے ایک دوسرے سے محبت کو ثبوت دے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر جو ایک فرض اور ایک نبی کریم کا ایک طریقے سے قرض ہے اس کو ادا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ. شکاگو میں آج عقیدت و احترام سے 12 ربیع الاول کا جلوس نکالا گیا. یہاں بہت سارے لوگوں نے موسم خراب ہونے کے باوجود شرکت کی, اور اب یہ مسجد عائشہ پہ اختتام پذیر ہو رہا ہے. ماشاءاللہ سے بہت اچھا رہا, اور یہاں لوگوں نے جگہ جگہ تبرک بھی بانٹا. تھینک. بسم اللہ الحمدللہ. ماشاءاللہ ہم لوگ یہاں شکاگو کی سرزمین پر موجود ہیں, اور شکاگو کی تمام تنظیمات اہل سنت و جماعت کی طرف سے جیسا ہر سال یہاں ایک عظیم الشان جلوس میلاد کا اہتمام ہوتا ہے, اس سال بھی بڑا اہتمام ہوا, اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ اس سال برف باری نہیں ہے, ورنہ ہر سال برف باری ہوتی ہے. عشاقان مصطفیٰ پھر بھی حاضر ہوتے ہیں, اور آج بڑی تعداد کے اندر یہاں پر لوگوں کی شرکت ہوئی ہے, اور تمام نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد کا جشن منایا ہے. ہم رب تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے امید رکھتے ہیں اللہ ہم سب کی بخشش کا ترانہ عطا فرمائے گا, اور تمام عشاقان مصطفیٰ کو برکت عطا فرمائے گا. سفیر پاکستان اور ہمارے بھائی جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سعادت برکت عطا فرمائے, اور ان کی آمد کو بھی قبول فرمائے. جزاکم اللہ. جی ناظرین, میں ہوں انصار رضوان مدد سفیر پاکستان جیو ٹی وی. اس وقت میں شکاگو دیوان ایونیو میں موجود ہوں, اور آج یہاں پر عید میلاد النبی کا مرکزی جلوس بہت ہی عقیدت اور احترام کے ساتھ نکالا گیا. اس جلوس کی قیادت مولانا مفتی محمد اکمل, مولانا محسن مکی اور دیگر علماء کرام نے کی. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. انصار رضوی, سفیر پاکستان, جیو ٹی وی, شکاگو.